یاد رکھنا یہ سارے سن لیں اوپر سے نیچے تک، سب اپنے پرائے بیگانے سارے سن لیں، اگر ختم نبوت کے قرارداد کو پیش کرنے کے لیے ہم نے 53 سے لے کر 73 تک 10,000 مسلمانوں کی قربانیاں دی تھی نا، تو انشاءاللہ 1,000,000 کی بھی دینی پڑی ہم اس کی حفاظت کریں گے انشاءاللہ، بلکہ 10,000,000,000 کی بھی دینی پڑی ہم حضور کی ختم نبوت کے قانون پر حفاظت کریں گے انشاءاللہ، اور اس پر سودا نہیں ہو سکتا، تمہاری چالیں تمہاری ساری باتیں انشاءاللہ اللہ تمہیں ان میں غرق کر دے گا، حضور کی ختم نبوت کا پرچم انشاءاللہ تابندہ سلامت انشاءاللہ قیامت تک لہراتا رہے گا، اور تمہاری